मुखालिफ शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के एटॉमिक बॉम्ब का तोहफा और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की दिया हुआ मिसाइल टेक्नोलॉजी का तोहफा, ये इनको माली आंख से देख रहे हैं। पानी पीटीआई सिर्फ बहाना, पाकिस्तान का एटमी और मिसाइल प्रोग्राम निशाना। अमरीका से बयानात आ रहे हैं, ये चाहते हैं कोई मुसलमान मुल्क एटमी ताकत ना रहे। बैनुल-अक़वामी साजिशों का मुकाबला करने के लिए इत्तेफाक राय से फैसले करना होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर जलसे से खिताब। कहा, पीपल्स पार्टी एटमी और मिसाइल टेक्नोलॉजी पर सौदा नहीं करने देगी। अपने लिए कोई वजारत नहीं मांगा, अपने अवाम का हक मांगा है। हुकूमत का जिम्मेदारी है कि वो पार्लियामान को एतमाद मिले, हर मसला का हल पार्लियामान से इत्तेफाक पैदा करके मंजूर करे। हम न सिलेक्टेड हैं और न ही फॉर्म 47 वाले। हुकूमत साजी के वक्त हमें किसी कुर्सी या वजारत का शौक नहीं था। नून लीग से तय हुआ था कि PSDP मिलकर बनाएंगे। हुकूमत से तय पाने वाले समझौते पर अमल कराने में नाकाम रहे हैं। बिलावल भुट्टो का विफाक से शिकवा। कहा, हमने अपने लिए कोई वजारत नहीं, सिर्फ अवाम का हक मांगा। हुकूमत के पास यकतरफा फैसले करने का मैंडेट नहीं है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ एक तवील जंग लड़ी है और लड़ रही है। रवां साल मजमूई तौर पर सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ 59,775 मुख्तलिफ नौइयत के कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। पाक फौज दहशतगर्दों के खिलाफ सरगर्म, रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई होती है। रवां साल सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इतलात पर मुतादिद ऑपरेशन किए। रवां बरस 925 खारजी दहशतगर्दों को हलाक किया गया, मुतादिद को गिरफ्तार भी किया गया। बर वक्त इकदाम की वजह से कई दहशतगर्द मंसूबों को नाकाम बनाया। 2 अफगान खुदकुश बमबारों को हिरासत में लिया। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों का इनखला जारी। भारत की जानिब से कई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किए गए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। 9 मई अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है। ये 9 मई के साने से जुड़े वाक़यात हैं, इनका जब कोई कानूनी तौर पे और अखलाकी तौर पे जवाज़ नहीं है और उसको आप किसी तरीके से डिफेंड नहीं कर सकते, तो फिर मिलिट्री कोर्ट्स का जो प्रोसेस है उस पे एक प्रोपेगेंडा बनाए। 9 मई अफवाज पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। अगर कोई गुमराह सोच मुसल्लत करना चाहता है तो उनसे क्या बात करें। जत्थों के हमलों को आइन के मुताबिक न रोका जाए तो मुआशरे को कहाँ ले जाएंगे। DGISPR का कहना था, आइन कानूनी तकाज़ों के मुताबिक 9 मई के मुजरिमों को सजा देने का अमल मुकम्मल हो चुका। पाकिस्तान के साथ वफा है, पाकिस्तान को बचाना है। आज अगर मैं प्रेसिडेंट हूँ दोबारा, तो ये भी आपकी ताकत है, पीपल्स पार्टी की ताकत है। हमने 45 साल बाद भी भुट्टो साहब का फैसला रिवर्स करा के ये बता दिया तारीख को कि वो एक जुडिशल मर्डर था। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कहते हैं, पीपल्स पार्टी अवाम की ताकत पर यकीन रखती है। मुश्किलात हैं, पाकिस्तान को इससे निकालेंगे, कोई परवाह करने की ज़रूरत नहीं, इनको मैं देख लूँगा। मज़ीद कहा, कोई सुपर पावर है तो हम अल्लाह की सुपर पावर पर यकीन रखते हैं। हमारा जीना और मरना पाकिस्तान के साथ है। बेहतर ताल्लुकात और कलअदम TTP को खुली छूट, बैक वक्त मुमकिन नहीं। अफवाज पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ सफारा है। वज़ीर आज़म का अफगानिस्तान को 2 टोक पैगाम। काबीना इजलास से खिताब में कहा, कलअदम TTP अफगान सरजमीन से काम कर रही है, काबुल हुक्काम कार्रवाई करें। पाकिस्तान में बेगुनाह लोगों को शहीद किया जा रहा है, ये पॉलिसी नहीं चल सकती। मुल्की सालमियत के लिए भरपूर दिफा का हक रखते हैं। पानी PTI की नई हिकमत अमली, पार्टी कायदीन को वार्निंग। ज़राए तहरीक इंसाफ के मुताबिक तरसीलात ज़र रोकने की मुहिम जारी रहेगी। मुज़ाकरात कामयाब हुए तो सिविल नाफरमानी की तहरीक रोक दी जाएगी। नाकामी की सूरत में दमादम मस्त कलंदर होगा। नए मरहले का एजेंडा पार्टी क़यादत को दे दिया गया। आपस के इख्तलाफात दूर करके एहतजाजी तहरीक पर तवज्जो देने की हिदायत। कुर्रम एजेंसी की सूरत हाल मजीद कशीदा। पारा चिनार के दाखिली रास्ते न खुलने से इलाका मकीनों को मुश्किलात। अशिया खुरानोश की फराहमी ताहाल यकीनी न बनाई जा सकी।
ادویات کی قلت سے مریضوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق، دن بدن بڑھتے مسائل سے لوگوں کی زندگی اجیرن۔ پریس کلب کے باہر شہریوں کا دھرنا 90 روز میں داخل، بچے، بوڑھے، جوان اور خواتین کی شرکت۔ پارا چنار کے عوام سے اظہار یکجہتی، ملک بھر میں احتجاج۔ کراچی میں نیشنل ہائی وے سمیت 7 مقامات پر دھرنے جاری۔ اسلام آباد، لاہور، کوئٹہ، ملتان میں بھی احتجاجی دھرنے۔ نماز جمعہ کی اجتماعات میں مذمتی قراردادیں منظور۔ پاکستان کے عوام کا حکمرانوں پر اعتماد ختم ہو چکا، آپ پر اعتماد ہوتا تو عوام کو کوئی امید ہوتی۔ سربراہ مجلس وحدت مسلمین علامہ راجہ ناصر عباس کا مظاہرین سے خطاب، کہا ہمارے دھرنے کسی سیاسی جماعت کے خلاف نہیں، دھرنے ان نالائقوں کے خلاف ہیں جنہوں نے عوام سے حقائق چھپائے۔ ہمارا مطالبہ ایک ہی ہے، فوری طور پر پارا چنار کا راستہ کھولیں۔ پرائز بانڈز 31 دسمبر تک واپس کیے جا سکتے ہیں، اسٹیٹ بینک کا اعلامیہ جاری۔ 31 دسمبر کے بعد 40، 25، 15,000 اور 7,500 روپے والے بانڈز قابل استعمال نہیں ہوں گے۔ بانڈز بینکنگ سروسز کارپوریشن کے دفاتر سمیت کسی بھی کمرشل بینک میں واپس کیے جا سکتے ہیں۔ 31 دسمبر کے بعد کوئی درخواست قبول نہیں کی جائے گی۔ ہونی فوج نے غزہ میں قیامت برپا کر دی، کمال عدوان اسپتال سے ملحقہ عمارت پر میزائل حملہ، طبی عملے کے 5 ارکان سمیت 50 سے زائد فلسطینی شہید اور کئی زخمی۔ غزہ کا آخری اسپتال بھی غیر فعال۔ شیخ رضوان محلے میں گھر پر فضائی حملہ، خواتین اور بچوں سمیت خاندان کے 15 افراد شہید اور متعدد زخمی۔ رفح، صابرہ، زیتون میں بھی خون کی ہولی، خون جمع دینے والی سردی کے باعث 4 بچے دم توڑ گئے۔ صنعاء پر اسرائیلی حملے کا منہ توڑ جواب، یمن نے تل ابیب پر میزائل برسا دیے، خطرے کے سائرن بج اٹھے، حملے کے خوف سے شہری شیلٹرز کی طرف بھاگ پڑے، بھگدڑ مچنے سے 18 یہودی زخمی۔ یمنی فوج نے کہا کہ ہائپرسونک میزائل دشمن کی نیندیں اڑا دیں گے۔ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ٹیڈروس بھی اسرائیلی حملے میں بال بچ گئے، وہ صنعاء ایئرپورٹ پر طیارے پر سوار ہونے والے تھے کہ بمباری ہو گئی۔ شام میں نئی حکومت اور بشار الاسد کے حامیوں کے درمیان جھڑپیں، محمد الجولانی کا بشار الاسد کی ملیشیا کے خلاف آپریشن شروع کرنے کا اعلان۔ بشار الاسد کے حامیوں کے طرطوس اور لازکیہ کے ساحلی علاقوں میں احتجاج، مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ہوائی فائرنگ، متعدد افراد گرفتار۔ خلیج تعاون کونسل کا 45واں غیر معمولی اجلاس، شام کی خود مختاری اور سالمیت پر بیرونی مداخلت مسترد۔ منٹوں کا سفر گھنٹوں میں، کراچی میں ٹریفک کا نظام درہم برہم، رنگ روڈ سے قائد آباد تک روڈ بند، اطراف کی سڑکوں اور گلیوں میں بدترین ٹریفک جام، نمائش چورنگی کا ایک ٹریک بند ہونے کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر، گلستان جوہر کامران چورنگی سے ٹریفک کی آمد و رفت معطل، سماما شاپنگ سینٹر یونیورسٹی روڈ پر بھی ٹریفک جام، 5 اسٹار چورنگی کے اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ ناسا کے خلائی جہاز نے سورج کے انتہائی قریب پہنچ کر تاریخ رقم کر دی، سائنسدانوں کو خلائی مشن پار کر سولر پراپ سے سگنل ملنا شروع ہو گئے۔ سورج کے قریب انتہائی حدت کی وجہ سے خلائی مشن کا مواصلاتی رابطہ کئی دن منقطع رہا۔ ناسا کا کہنا ہے کہ سورج کے 38 لاکھ میل قریب سے گزرنے اور 1800 فارنہائٹ کا درجہ حرارت برداشت کرنے کے باوجود خلائی جہاز محفوظ اور درست کام کر رہا ہے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلا ٹیسٹ، قومی ٹیم آج اپنی دوسری نامکمل اننگز کا آغاز کرے گی۔ کھیل کے دوسرے روز اختتام پر پاکستان نے 3 وکٹوں پر 88 رنز بنائے تھے۔ سائم ایوب اور شان مسعود 28 رنز بنا کر آؤٹ، کامران غلام نے 4 رنز بنائے۔ جنوبی افریقی ٹیم 90 رنز کی برتری کے ساتھ 301 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ خرم شہزاد اور نسیم شاہ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ عامر جمال نے 2، محمد عباس اور سائم ایوب نے 1 وکٹ حاصل کی۔ نیشنل ویمنز باسکٹ بال چیمپئن شپ لاہور میں جاری، پاکستان آرمی اور وابڈا نیشنل ویمنز سیمی فائنل میں پہنچ گئیں۔ پول راؤنڈ میچز کے دوسرے روز وابڈا اور آرمی کی فتوحات کا سلسلہ جاری۔ وابڈا نے فیصل آباد کو 13 کے مقابلے میں 50 پوائنٹ سے شکست دی، آرمی نے اسلام آباد کے خلاف 21 کے مقابلے میں 53 پوائنٹ سے کامیابی سمیٹی۔ کراچی میں سردی کا پارہ ہائی، شہر میں ٹھنڈی ہواؤں کا راج برقرار، سردی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان، بالائی علاقوں میں برف باری نے ہر شے کو سفید چادر اڑا دی۔ لاہور اور اسلام آباد سمیت دیگر شہروں میں بھی ٹھنڈ میں اضافہ، پنجاب کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان۔
شدید سردی میں گرما گرم پکوانوں کے ساتھ میٹھے اور لذیذ حلوے۔ اسلام آباد کے شہری طرح طرح کے لذیذ اور مزیدار حلوہ جات پر ہاتھ صاف کرنے پہنچ گئے۔ گاجر کا حلوہ بچوں، خواتین سمیت ہر عمر کے لوگوں کی پسندیدہ سوغات۔ کوئٹہ میں سردی کا توڑ، پشتون روایتی خوراک لاندی شہریوں کی پسندیدہ خوراک، لذت اور دمبے کے خشک گوشت سے تیار ڈش بلوچستان کی ثقافت کا حصہ۔ کوئٹہ سمیت صوبے بھر میں شہری لاندی کھانے پہنچتے ہیں۔ اور وادی سوات سحر انگیز آبشاروں کی سرزمین، قدرتی حسن کا شاہکار، وادی کی خوبصورتی دیکھ کر سیاح پلکیں جھپکنا ہی بھول جائیں۔ فلک بوس پہاڑوں، گھنے جنگلات اور دل فریب آبشاروں کی کشش سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ جاتی ہے۔